اور اب بات کرتے ہیں کراچی کی. ٹریفک پولیس نے ہائی کورٹ کے احکامات کی دھجیاں ہوا میں اڑا دی. ٹریفک پولیس چنچی رکشے کی مرد میں کروڑوں روپے کما رہی ہے. کراچی ٹریفک پولیس چنچی رکشوں کی مرد میں کروڑوں روپے کما رہی ہے. قیوم آباد میں غیر قانونی چنچی رکشے اور اڈے لانڈری کو رنگی اور کراسنگ ٹریفک چوکی کی سرپرستی میں چلتے ہیں، جس کے عوض چنچی رکشے کے اڈے کے مالکان ایس او صاحبان کو لاکھوں روپے ہفتہ وار نظرانہ دیتے ہیں. جبکہ سکس سیٹر پہ سپریم کورٹ نے پابندی لگا دی ہے. جبکہ 9% رکشوں کے پاس نہ ہی فٹنس ہے، نہ ہی ٹیکس ہے اور نہ ہی روڈ پرمٹ ہے. جو پیسہ قانونی طور پر حکومت کے خزانے میں جاتا ہے، وہ پیسہ ٹریفک پولیس کے افسران بالادستی میں جیب میں چلا جاتا ہے. اڈے مالکان نے اپنی مرضی کے غیر قانونی اڈے بنائے ہوئے ہیں.